علیکم سنگت انیاز مانا ان کوسا سنگت گال ہی میں تو سمجھو جی میں درگاہ جی خان داس سمرو جی پلے بوکرا چیزے بڑا خوبصورت پلے آل پاکستان پارسل پہنچ ملو ایسی آل اوٹو اوپن لکھتے ہوئے جیسے پارسل کھولو چیک کرو یہ بڑا خوبصورت پلے سنگت پہ رہے سونا بھی لگ دے میار اللہ جب پلے والا سال لا گارنٹی ہے تو پتہ ہی نہ پرنٹ لاوے کھول پوے کلیم دے سوں باقی نہ منگواؤن کا طریقہ کار یہ ہوں 1000 پہلے ایزی پیسہ گندے ہیں باقی پیسے اون ٹائم جو ہے چپل پہنچ مل ہوئے سی آل پاکستان ڈلیوری ہو سی سر واٹس ایپ نمبر ہے 0335377-98813 واٹس ایپ نمبر دے آوے سو جن جا چپل جن جا ڈیزائن جن جی ورائٹی آکس ہوئے جا مل ہوئے سی سیم ٹو سیم ہو سی ان دا تصویر یا ویڈیو یا سکرین شاٹ سینڈ کر دے سو سیم ٹو سیم بڑھ ہوئے سی باقی یہ چیک کرے سو سر آرڈر دا کام ہوندے آل پاکستان ڈلیوری ہوندی ہے باقی دل استاد دا چپل پاتی ہو دے ہو سو تا تو دھوما ہو سن بہت پیارا چیز ہو سی بڑا خوبصورت چپل ہو سی باقی مل سو اگلی ویڈیو نال سارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے بیل دا گھنٹی لازمی دباونا ہے باقی مل سو اگلی ویڈیو نال اللہ حافظ